بارا ربیع الاول کے دن ابر بہارا چھائے میرے سرکار آئے بارا ربیع الاول کے دن ابر بہارا چھائے میرے سرکار آئے میرے میرے سرکار آئے آمنا تیرے گھر آ کر جبریل پیام یہ لائے میرے سرکار آئے میرے سرکار آئے دور ہوا دنیا سے اندھیرا دور ہوا دنیا سے اندھیرا آئے آقا ہوا سویرا ہوا سویرا عبداللہ کے گھر آنگن عبداللہ کے گھر آنگن خوشیوں کے بادل چھائے میرے سرکار آئے عبداللہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین اکرام آپ کا میزبان محمد سراج کی پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جن بھائیوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بیل آل نوٹیفیکیشن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے آج پورے بلاگ میں میں عید میلاد النبی جشن چراغا جو پورے انو شہر میں ہو رہا ہے اس کے مناظر دکھائیں گے ویڈیو کو لاسٹ تک پورا دیکھیں اور ہمارے ساتھ آئے ہوئے ہیں یہ فرقان بھائی ہیں یہ نعیم الدین بھائی ہیں یہ نعمان بھائی ہیں اور شعبان بھائی اور اکرم بھائی ہیں عیدوں کی عید یعنی عید میلاد النبی کے مبارک موقع پر بلاگ بنا رہے ہیں جشن آمد رسول اللہ اللہ جشن آمد رسول اللہ اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ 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 بولو اللہ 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 بولو اللہ اللہ جشن آمد رسول اللہ اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جبکہ سرکار تشریف لانے لگے جبکہ سرکار تشریف لانے لگے حوروں غلمہ بھی خوشیاں منانے لگے حوروں غلمہ بھی خوشیاں منانے لگے ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے عالم کے رسول اللہ اللہ دونوں عالم کے رسول اللہ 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 بولو اللہ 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 بولو اللہ اللہ جشن آمد رسول اللہ اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا چہرہ
مصطفیٰ جب دکھایا گیا چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا مکھ چند بدر شان شانی مت چمکے لاٹ نورانی کالی زلف تے اک مستانی مخمور اکی ہمت بھریا دو ابرو پاس مثال دسا چتنوں کے مزاج تیج چھٹن دب سلکا کھاتے لالیا مچت دند موتی دیا ہل لڑیا اس صورت نو میں جانا کا جانا کا کی جان جگانا کا سچ آتا جی رب دی مشانا کا کس شان تو شانا سب بڑیا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کت میں گری علی کت تیری سنا گستا کی اکی کت جا اڑیا چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا لمیات نظیر و کبھی نظر مثلی تو نشد پیدا جانا جگ راج کو تاج تو ری سر سو گئی تجھ کو شگی تو سرا جانا البحر علا والموج تغامن بے کس توفا ہوش روا پجدار میں گو بگڑی گئے گوا اور نیا پار لگا جانا تنفی عدشو وسخا کا ختم کے گی سو پاکے ابر کرم پر سنگار رم جم رم جم دو جوند ادھر بگرا جانا یا شمس نظر تیلا لیلی چوبتے برسی عرسی بکنی توری جوت کی جل جل جگ میں نجم مور شب نن دن ہونا جانا جگ بدر نفل وجہ الاجمل خط حال امہ زلف ابر عجب توری چندن چند پرو کنڈا رحمت کی برن برسا جانا کاف کی سوہا دغن یا ابرو آنکھیں عین سات کاف کی سوہا دغن یا ابرو آنکھیں عین سات کاف کا یا عین سات ان کا ہے چہرہ نور کا چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا چھپ گئے تارے اور چاند شرما گیا آمینہ دیکھ کر مسکرانے لگی آمینہ دیکھ کر مسکرانے لگی حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی آمینہ بی بی سب سے کہنے لگی دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ شادیان خوشی کے بجائے گئے شادیان خوشی کے بجائے گئے شادی کے نغمے سب کو سنائے گئے شادی کے نغمے سب کو سنائے گئے ہر طرف شور صلی اللہ ہو گیا ہر طرف شور صلی اللہ ہو گیا آج پیدا حبیب خدا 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 ہو گیا پھر تو جبریل نے بھی یہ اعلان کیا یا
ہی خدا کے گئے رسول اللہ ہی اللہ یہ خدا کے گئے رسول اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ان کا سایہ زمین پر نہ پایا گیا ان کا سایہ زمین پر نہ پایا گیا نور سے نور دیکھو جدا نہ ہوا ہم کو عابد نبی پر بڑا ناز ہے ہم کو عابد نبی پر بڑا ناز ہے کیا بیان میرے آقا کا انداز ہے کیا بیان میرے آقا کا انداز ہے جس نے رخ پر ملی وہ سیا پا گیا عرض توبہ تیری دھول اللہ ہی اللہ عرض توبہ تیری دھول اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الہ الا اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ عید میلاد النبی کے مبارک موقع پہ یہاں پہ لنگر تقسیم کیا جا رہا ہے اور یہ ہمارے عبداللہ بھائی ہیں اور اجمیری بھائی ہیں جو ان لوگوں نے یہاں پہ بریانی تقسیم کر رہے ہیں اور یہاں پہ بریانی کے ساتھ کولڈ ڈرنک وغیرہ بھی بانٹی جا رہی ہے اور یہاں پہ آئس کریم بھی ہم لوگوں نے بانٹا ہے یہ نعمان بھائی ارشاد بھائی اور صابان بھائی اور فرقان بھائی لوگ کی جانب سے آئس کریم اور بچوں کے لیے کرکرے بانٹے جا رہے ہیں اور یہاں پر آپ خوبصورت مناظر دیکھ رہے ہیں یہاں پہ کافی بھیڑ ہے کافی رقص یہاں پہ نظر آ رہا ہے اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ ویڈیو کیسے بنی اور ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اب میری ویڈیو پوری ہو چکی ہے اور اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے جو عید میلاد النبی کے مبارک موقع پہ ایک اور ویڈیو آئے گی جس میں عید میلاد النبی کا جلوس محمدی نکالیں گے اب میری ویڈیو پوری ہو کے چلتے ہیں اللہ حافظ